وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَر، اور اگر تم سفر میں ہو، وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا، اور تمہارے پاس لکھنے والا کوئی نہ ہو، پھر کیا کرو؟ فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ، تو کوئی چیز گروی رکھ دو، اس کے قبضے میں دے دو. اب گروی رکھنے کی دو صورتیں ہیں. ایک تو صورت یہ ہے کہ جتنا قرضہ لیا اسی کی مقدار کوئی چیز گروی رکھوا دی، اس کا تو فائدہ آپ کو ظاہری طور پر سمجھ میں آ جاتا ہے کہ وہ اس چیز کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے قرضہ واپس کرے گا. اور دوسری صورت یہ ہے کہ اگر سفر کے دوران اس کے پاس ایسی کوئی چیز ہی نہ ہو تو وہ معمولی سی چیز بھی گروی رکھوا دے، مثلا گھڑی گروی رکھوا دے اور قرضہ حاصل کر لے. یہ فائدہ کیا ہوگا؟ یہ فائدہ یہ ہوگا کہ اگر قرضہ لینے والے کو شیطان نے بلا دیا تو اسے گھڑی دکھائی جائے گی اور کہا جائے گا دیکھو یہ تمہاری گھڑی ہے، یاد کرو تم نے یہ گھڑی مجھے کیوں دی تھی. تو اسے مجبور ہو کر اس بات کو تسلیم کرنا ہوگا، اور اس موقع پر اگر ہو سکے تو دو گواہ بھی مقرر کیے جائیں. فَإِنْ أَمِنَ بَعْدُكُمْ بَعْدًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي تُمِنَ أَمَانَتَهُ، پھر جب تمہیں ایک دوسرے سے امن حاصل ہو جائے بس چاہیے کہ امانت واپس کر دی جائے، یعنی جب قرضہ واپس ہو جائے تو امانت واپس کی جائے. امانت میں خیانت کرنا بہت بڑا جرم ہے، بلکہ امانت جسے رکھوائی گئی وہ رکھوانے والے کی اجازت کے بغیر اسے استعمال بھی نہیں کر سکتا. مثلا کسی نے 1000 روپیہ ہمیں امانت رکھوایا تو ہم نے استعمال کر لیا اور دوسرے 1000 روپے اس کو بعد میں دے دیے، تو یہ اس کی اجازت کے بغیر جائز نہیں ہے. یہ قاعدہ یاد رکھیں. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور چاہیے کہ وہ اپنے رب اللہ سے ڈرے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، اور تم گواہی کو نہ چھپاؤ. وَمَن يَكْتُمْهَا، اور جو کوئی گواہی کو چھپائے گا. فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، پس بے شک اس کا دل گناہگار ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اور اللہ تمہارے تمام کاموں کو خوب جاننے والا ہے.